अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं ज़ैनुल आबिदीन हूँ। नाजरीन, बहुत सारी अपडेट्स हैं हमारे सामने। ईरान को भी लेके दोबारा एक जंग शुरू होने की काफ़ी ज़्यादा बातें हो रही हैं कि अमेरिका और ईरान के जो एक दूसरे पे हमले हो रहे हैं वो अब हमले क्यों हो रहे हैं और इसकी वजूहात क्या हैं वो आपके सामने रखूँगा। और कश्मीर के मामले पे भी हुकूमत ने एक नया फ़ैसला कर लिया है। वो फ़ैसला कितना कश्मीर के हक़ के में होगा या कश्मीर की आवाम के कितनी फ़ेवर में होगा। और मज़ीद जो बलूचिस्तान से एक होशरुबा किस्म के इंकशाफात सामने आए हैं कि जो वहाँ पे दहशत गर्दी हुई है उसमें इंतज़ामिया की कितनी संगीन गफलत है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। अगर आप लोग नए हैं मेरे साथ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखें, सबसे पहले मैं आपके सामने मामला रखता हूँ बलूचिस्तान वाला। बलूचिस्तान में जो अब नए इंकशाफात हुए हैं वो ये हैं कि जो वहाँ पे 19 से ज़्यादा पुलिस एहलकारों की जो लाशें हैं वो क्वेटा सिविल हॉस्पिटल में मुंतकिल की गई। उस वक्त वहाँ पे जो लवाहिकीन थे उनमें गुस्सा भी काफ़ी ज़्यादा था, क्योंकि जो आखिरी पैगाम था उन पुलिस वालों का वो अपने दोस्तों के पास ये था कि देखें, हमारा इन लोगों से मुकाबला करते करते असला ख़त्म हो रहा है लेकिन हमें अभी तक कोई मदद नहीं मिली। उन्होंने वायरलेस वगैरह की कि देखें यहाँ पे अटैक हो गया और आप हमारे तक मदद पहुँचाएँ, लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से कोई मदद वहाँ पे नहीं पहुँचाएगी। अच्छा, यहाँ पे जो हमारे शहबाज शरीफ साहब हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ जो बलूचिस्तान है वहाँ पे तब जाएंगे जब जनाजे पढ़ने हों, अदरवाइज़ वो कभी वहाँ पे कोई डेवलपमेंट के लिए नहीं गए, कभी वहाँ पे कोई वो बड़े मनसूबे के लिए नहीं गए। यहाँ पे वो पाकिस्तान में, पंजाब में, पूरे पाकिस्तान में वो पेट्रोल डीजल के ऊपर टैक्स इसलिए लगा देते हैं कि देखिए ये टैक्स यहाँ से इकट्ठा करके हमने बलूचिस्तान में एक सड़क बनवानी है, लेकिन उस अवाम के लिए ये लोग सिर्फ और सिर्फ जाते हैं जनाजे में। उसके अलावा ये कोई भी नहीं जाता वहाँ पे, और ना ही ये वहाँ पे कोई डेवलपिंग फंड के लिए जाते हैं, कुछ भी ऐसा नहीं करते। तो अब वहाँ पे जब ये वाली वक़ूआ हुआ उसके बाद पुलिस एहलकार है वो भी आके बता रहे थे कि हमने किस तरह उनके साथ बातचीत करके अपनी लाशें वापस ली हैं। उन 19 लोगों की लाशें भी वापस नहीं कर रहे थे। ये जो बीएलए के दहशतगर्द हैं उनकी लाशें भी पुलिस वालों ने, और अंदर कुछ उन्होंने मौलाना लोग अंदर डाल के उन्होंने उनकी लाशें बड़ी मुश्किल से वापस ली हैं। और यहाँ पे हम सिर्फ मजम्मत करते हुए रह गए हैं कि हम मजम्मत करते हैं, यहाँ पे दहशतगर्दी हो गई, यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे वो हो गया। तो इनको कंट्रोल करने के लिए कौन बैठेगा पीछे? एम्यूनेशन उनके पास ख़त्म हो गई है दहशतगर्दों से मुकाबला करने के लिए। फंड आप उसके नाम पे, बलूचिस्तान के नाम पे आप लोग फंड पे फंड लिए जा रहे हैं, आवाम से टैक्स काटे जा रहे हैं कि बलूचिस्तान में हमने ये वाली हेल्प आउट करनी है। तो ये एक बलूचिस्तान में इस किस्म के और भी काफ़ी ज़्यादा इंकशाफात सामने आ रहे हैं कि किस तरह उन हमारे दिलेर जवानों ने, पुलिस वालों ने वहाँ पे मुकाबला किया उन दहशतगर्दों का, लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से उन्हें कोई भी सपोर्ट नहीं दी गई और आखिरकार वो बेचारे शहीद हो गए। और अब कितने पीछे वो मासूम बच्चे वहाँ पे अपने वो छोड़ के चले गए हैं, यतीम बेचारे फिरेंगे। ये रियासत क्या करेगी? पेंशन लगा देगी, इसके अलावा इन्होंने क्या करना है कि वो बच्चे छोटे फलां डी। बलूचिस्तान के साथ तो ये वैसे भी सौतेली माँ जैसा सलूक किया जा रहा है वहाँ पे। अब मैं थोड़ा सा बताऊं कि जो कश्मीर का मामला है ना, बलूचिस्तान से ये लोग सीख नहीं रहे। वहाँ पे अवाम में गुस्सा भी है। अब ये हॉस्पिटल में गए हैं तो अवाम ने इन लोगों को नज़दीक नहीं जाने दिया बलूचिस्तान में। कश्मीर में भी वही सिचुएशन अब ये दोबारा करने की तरफ बढ़े हुए हैं। कश्मीर में ये नहीं कर रहे, ये दोनों लोग मिले हैं, इसहाक डार और बिलावल भुट्टो की कोई मुलाकात हुई है तो उस मुलाकात में इन्होंने ये नहीं कहा कि हम लोग जो कश्मीर के लोगों के मतलबात हैं वो सुने, बल्कि ये कह रहे हैं कि हमने साफ और शफाफ अंदाज में इलेक्शन करवाने के लिए हम इस बात पे मुतफिक हैं। ओ भाई, आप लोग ये बताएं कि आप लोग उन अवाम के लिए क्या कर रहे हैं जो उनके मतलबात हैं वो कहाँ तक पहुँचे हैं? उनको आप वहाँ पे गोलियां चलाने के लिए बैठे हुए हैं और उन्हीं अवाम के वोट लेने के लिए आप लोग कह रहे हैं साफ शफाफ अंदाज में हम लोग वहाँ पे इलेक्शन करवाएंगे। इस तरह की बेहिसी है हमारे हुक्मरानों में। और कश्मीर की जो जॉइंट एक्शन कमेटी का एक ट्विटर हैंडल है उस पर वो जो पैगाम दे रहे थे, उन्होंने कहा कि अब हम मरने के लिए भी तैयार हैं और हम मुकाबला भी करेंगे और तारीख लिखेगी कौन जालिम था और कौन मजलूम था। वो तो इतने तक आगे जाए बैठे हैं, आज 35 दिन हो गए हैं वो लोग वहाँ धरने पे बैठे हैं और हमारी हुकूमत की कान पे जूं तक नहीं रेंग रही कि हम लोग वहाँ पे जाएं और
جو ان کے مسائل ہیں وہ ختم کریں۔ راولہ کوٹ میں 35 سے 36 دن ہو گئے کرفیو لگا ہوا ہے، وہ عوام وہاں پہ بیٹھی ہے، راولہ کوٹ کے بعد دریک کے مقام پہ دھرنا دیے بیٹھی ہوئی ہے۔ شوکت نواز میر گرفتار ہو گئے ہیں۔ وہ گرفتاریاں تو خیر ایسے معاملات میں ہوتی ہیں، لیکن آپ لوگ، کشمیر ایک سینسٹیو ایریا ہے، بلوچستان بھی سینسٹیو ایریا ہے، وہاں پہ کیا حالت ہو گئی ہے، کشمیر میں وہ حالت اللہ نہ کرے کبھی اس سائڈ پہ جائیں، حالات جائیں کہ وہ لوگ غصے میں کچھ اور قدم اٹھانے کی طرف نکل پڑیں۔ لیکن اس غصے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ان سیاستدانوں کو اپنے آپ کو کچھ شعور میں لے کے آنا ہوگا، یہ نہیں ہے کہ جو ان کا دل کرے گا اور یہ کرتے رہیں گے۔ مزید میں آپ کو بتاؤں کہ جو کشمیر کے معاملے کو ہی لے کے پی ٹی آئی بار بار کہہ رہی ہے کہ ہمارا بہت مشکل فیصلہ تھا، ہم نے اپنا بائیکاٹ کیا، لیکن عوام کی خاطر، کیونکہ ووٹ عوام سے لینے، جب عوام وہاں پہ دھرنے پہ ہے، احتجاج میں ہے، لاک ڈاؤن ہے، پہیا جام ہے، شٹر ڈاؤن ہے، تو ہم نے ووٹ کس سے لینا ہے؟ پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمارا تو نہ فارم 47 لینے کا ارادہ ہے، جیسے یہ جیلی فارم 47 بنا کے دے دیتے ہیں، ہم نے تو فارم 45 کے مطابق ہی وہاں پہ جا کے رزلٹ لینے، اور فارم 45 ہوتا ہے عوام کے ساتھ، تو عوام ہمارے ساتھ ہے لیکن عوام ووٹ نہیں ڈالنا چاہتی، تو ہم عوام کے ساتھ جا کے کھڑے ہوں گے۔ پی ٹی آئی کا اپنا ہی ایک موقف ہے۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز بتاؤں کہ جو یہ سارے معاملات ہیں، پی ٹی آئی ایکچولی دیکھتی عوام کو ہے، اور عوام پی ٹی آئی کو ٹھیک ٹھاک رگڑا دیتی ہے۔ جیسے سہیل افریدی والے معاملے میں پی ٹی آئی کے جو ایک کارکنان تھے، انہوں نے ایک غصہ دکھایا، تو وہ بیک فوٹ پہ گیا سہیل افریدی، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس قانون کے اوپر نظر ثانی کریں گے۔ یہاں پہ 26ویں آئینی ترمیم ہوگی، 27ویں آئینی ترمیم ہوگی، کسی نے یہ کہا تھا کہ ہم نظر ثانی کریں گے، عوام اس میں غصے میں ہے تو ہم اس چیز کو دیکھیں گے، لیکن نہیں، وہاں پہ سہیل افریدی کو بھی پیچھے جانا پڑا۔ اسپیکر بابر سلیم سواتی بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم اس چیز کو دوبارہ نظر ثانی کریں گے اس چیز کے اوپر۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں امریکہ اور ایران کا معاملہ۔ دیکھیں، معاملہ یہ ہے کہ ایران نے ایک رستہ دیا تھا امریکہ کو کہ آپ لوگوں نے اس رستے سے گزرنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے نہیں گزرنا۔ امریکہ یہ چاہ رہا ہے کیونکہ اب ایک ایم او یو سائن ہو چکا ہے، تو ہم یہاں سے دیکھ لیں کہ کون کون سا اور رستہ ہے جہاں سے ہم لوگ گزر سکتے ہیں، اور اگر جنگ ہو جائے تو ہم وہاں سے بھی گزر جائیں گے۔ اس وجہ سے جو قطر کے جہاز ہیں مبینہ طور پہ، اور باقی ایک اور جہاز تھا، وہ اس آبِ ہرمز کا جو رستہ دیا ہوا نا ایران نے، اس رستے کو چھوڑ کے دوسرے رستے سے گزر رہے تھے، تو ایران نے حملہ کر دیا ان ٹینکرز کے اوپر کہ آپ لوگ یہ غلط رستے سے گزرے ہیں، جب ہم لوگوں نے روکا ہے آپ کو، آپ کیوں نہیں روک رہے؟ اور یہ امریکہ کی منشا پہ یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ امریکہ چاہتے ہیں کہ ہم نیا رستہ ڈھونڈیں اور ایران کو ہم اس پوری گیم سے نکالیں۔ جب ایران نے اٹیک کیا تو اب امریکی سینٹ کوم کی طرف سے بھی یہ تصدیق ہو رہی ہے کہ ہم نے جو ایران کی مختلف بندرگاہیں ہیں ان کے اوپر بھی اٹیک کیے ہیں، اور باقی جگہوں پہ بھی اٹیک کیے ہیں، تاکہ جو آمد و رفت ہے ابنۂ ہرمز میں وہ آسانی سے ہو سکے۔ یہ چیز اب ایران کو وارا نہیں کھاتا۔ ایران کہتے کہ دیکھیں، جب ہم نے اتنا نقصان اپنا کر لیا ہے، سپریم لیڈر کو ہم نے شہید کروا لیا، ان کے وہ شہید ہو گئے، اس کے علاوہ ان کی سینئر لیڈرشپ ساری شہید ہو گئی، تو اب وہ کہتے ہیں کہ ہم یہاں سے پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ وہ اپنی شرطوں پہ ان سے اپنی باتیں منوانے کے پیچھے لگے ہوئے، اور امریکہ چاہتا ہے کہ اگر یہ والا کام ہو گیا تو وہ ٹرمپ کو کہتے ہیں کہ میں تو یہاں پہ لوزر کے طور پہ نظر آ رہا ہے پوری دنیا میں، کہ ٹرمپ تو یہ لوز کر چکا ہے۔ اس وجہ سے ایکچولی طور پہ جو امریکہ اور ٹرمپ ہے وہ بار بار چھوٹے موٹے کلیش کرتا رہتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم یہ کر لیں گے، ہم وہ کر لیں گے۔ بڑے جنگ میں جس طرح پہلے حملہ کیا تھا، اب امریکہ کبھی بھی اس طرح کا حملہ نہیں کرے گا، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ اب ہم وہ چیز فیس نہیں کر سکیں گے۔ یہ الیکشن آنے تک، جو مڈ ٹرم الیکشن ہے، تب تک ٹرمپ اس معاملے کو گھسیٹے گا، لے کے جائے گا کہ کسی نہ کسی طرح میں عوام کے سامنے فیس میں رکھ سکوں کہ دیکھیں ہم نے تو ایران کو جو جوہری مذاکرات یا جوہری جو ان کے منصوبہ ہے اس سے ختم کر لیا ہے، اور ایران کو جوہری ہتھیار نہیں بنا رہا۔ اور ٹرمپ یہ بھی کہہ رہے کہ اگر ایران کے پاس جوہری ہتھیار ہوتے تو وہ حملہ کر لیتا ہے۔ ایران اتنا پاگل نہیں ہے، وہ ابھی حملہ نہیں کرے گا۔ اسے پتہ ہے کہ اگر میں نے اب حملہ کیا تو ان کا موقف صحیح ثابت ہو جائے گا کہ انہوں نے ایران کے پاس جوہری ہتھیار تھے۔ ایران کافی یہ ایک بات چل رہی ہے جو ایران کے حلقے ہیں ان کے اندر، کہ ایران یہ جب جنگ ختم ہو جائے گی، مکمل طور پہ دھول چھٹ جائے گی، تو ایران اس وقت کچھ ایٹمی تجربات کر سکتا ہے اور دنیا کو دکھا سکتا ہے کہ اب ہم
ایٹمی پاور بن چکے ہیں. ابھی ایران ایسا کچھ نہیں کرے گا. تو اسی وجہ سے وہ جو جوہری مذاکرات ہیں ایران ان کو لمبا کرتا جا رہا ہے, ان کے اوپر وہ بیٹھ کے صحیح پراپر طریقے سے بات نہیں کر رہا. تو یہ اب تک کے ہمارے پاس اپڈیٹس تھی. مزید اپڈیٹس جو بھی ہوں گے وہ ہم آپ کے ساتھ نیکسٹ بلاگ میں شیئر کریں گے. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.